बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 फरवरी बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से जो ख़त लिखा गया चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, अब वो ख़त उन्होंने पब्लिक कर दिया है। 24 फरवरी का ये ख़त है जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखा गया था और उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने उसको इन ड्राइव में पूरी दुनिया के सामने पब्लिक कर दिया है, जिसको अब तक लाखों लोग देख चुके हैं। और इमरान खान ने उसमें बहुत सारी चीज़ें, एक तो इमरान खान पर 3 अक्टूबर से 24 अक्टूबर तक जो सख्तियां हैं, जो टार्चर है जहनी तौर पर, उसकी जो तफसील बयान की गई है वो इंतहाई अहम है। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह की जानिब से मुख्तलिफ जो गैर इंसानी जो सलूक रवा रखा गया, बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की गई और पाकिस्तान की जो आइन है, पाकिस्तान का आइन, उसकी खिलाफ वर्जी की गई। आप जानते हैं कि यूरोपियन यूनियन का नुमाइंदा पाकिस्तान के दौरे पे आए हैं और उन्होंने जहाँ पर आर्मी चीफ़ से मुलाकात की है, मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात की है, वज़ीर आज़म से मुलाकात की है, वहीं पे उन्होंने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी मुलाकात की। और अगर वो आप तस्वीर देखें चीफ़ जस्टिस से मुलाकात की तो चीफ़ जस्टिस बड़े खुशगवार मूड में हैं। अब वो खुशगवार मूड में क्यों हैं कि या तो ये हो सकता है कि वो उन्होंने जो यूरोपियन यूनियन के नुमाइंदे को गिनवाया है कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ के लिए सुप्रीम कोर्ट का क्या किरदार है, या तो इसी बात पे फ़ख्र किया जा रहा है, या जो भी मामला है वो तस्वीर में भी बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने बड़ा डिटेल ख़त लिखा है और उस ख़त की जो तफसीलात है वो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि उस ख़त में कौन से अहम पहलुओं के ऊपर बात की गई है और कौन सी जो चीज़ें उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह ने बात की है। इमरान खान ने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी और आइनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को एक तवील ख़त लिखा है, जिसमें उन्होंने 26 नवंबर वाक़या की तहकीकात और जुडिशल कमीशन बनाने की दरख्वास्त की है। इमरान खान ने 349 सफ़ात पर मुश्तमिल ख़त अपने वकील के तवस्सुत से अरसाल किया है और जिसमें इंसानी हकूक़, 2024 के आम इंतखाबात में धांधली, 26 नवंबर एहतजाज समेत तमाम मौज़ूआत पर मुफस्सल रिपोर्ट्स भी शामिल हैं। इमरान खान की जानिब से लिखे गए ख़त में 26 नवंबर वाक़े में ज़ख्मी और वफ़ात पाने वाले कारकुनान की मुकम्मल तफसीलात भी फ़राहम की गई हैं। ख़त के मतन के मुताबिक 26 से 27 नवंबर 2024 के दौरान 10,000 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ़्तार और हस्पतालों का रिकॉर्ड सील करके तब्दील किया गया। ख़त में कहा गया कि इलेक्शन में होने वाली धांधली और पिछले 18 माह से जारी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ख़िलाफ़ मुसलसल अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया, मगर बदकिस्मती से वो दरवाज़ा हमारे लिए बंद ही रहा, आज तक नहीं ओपन हुआ। इमरान खान ने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम ख़त में मज़ीद कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को ज़ख्मी और जबरी तौर पर लापता किया गया, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को कई कारकुनान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को जान से मार दिया गया। मौजूदा इलेक्शन फ्रॉड और तारीख़ी धांधली के नतीजे में वजूद में आई। इस गैर आइनी हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जुल्म के पहाड़ ढाए, हमारे दफातर तोड़े गए और रहनुमाओं पर वहशियाना तशद्दुद किया गया। 9 मई वाक़या से मुतल्लिक़ इमरान खान ने अपने ख़त में लिखा कि 9 मई को मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हदूद से गैर कानूनी तौर पर गिरफ़्तार किया गया। मुझे रेंजर्स ने घसीटते हुए हाई कोर्ट की हदूद से गिरफ़्तार करके गाड़ी में डाला। इस सारे मंज़र को टीवी और सोशल मीडिया पर जानबूझकर लोगों को इश्तियाल दिलाने के लिए दिखाया गया। इमरान खान ये कहना चाहते हैं कि जहाँ मेरा नाम लेने पर पाबंदी है, वहाँ पर मेरे साथ जो हद तक आमेज़ और तज़लील आमेज़ रवैया अख्तियार किया गया गिरफ़्तारी के वक्त, और मुझे घसीट कर गाड़ियों में ले गए गिरफ़्तारी के वक्त, उसको फिर मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया को दिखाया ताकि इश्तियाल बढ़ाया जा सके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसका जो इश्तियाल है उसका फिर फ़ायदा लिया जा सके, और लोगों को इश्तियाल दिलाने के लिए दिखाया गया। इमरान खान ने कहा कि मैं रियासती जबर के ख़िलाफ़ रिलीफ हासिल करने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचा तो मुझ पर हमला कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे ऑपरेशन को गैर कानूनी करार दिया। वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चूँकि सबसे पहले आमिर फ़ारूक ने उस गिरफ़्तारी को कानूनी करार दिया था, लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हदूद से जो गिरफ़्तारी थी, इस वजह से IG इस्लामाबाद के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की थी, जो बाद में वो तौहीन अदालत की कार्रवाई भी कहीं खो गई, रिकॉर्ड में वो फ़ाइल भी कहीं खो गई। तो जब ये मामला गया उमरता बंदयाल के बेंच में, तो उमरता बंदयाल बेंच ने फिर इमरान खान को रिहा किया और उनकी जो गिरफ़्तारी थी उसको गैर कानूनी करार दिया। और फिर उसके बाद इमरान खान ये मई का
واقعہ ہے۔ 9 مئی کو وہ گرفتار ہوئے، 11 مئی کے بعد وہ رہا ہو گئے اور پھر 5 اگست کو ان کو گرفتار کیا گیا توشہ خانہ جو استغاثہ تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، اس میں۔ عمران خان کہتے ہیں مجھے اس طرح وحشیانہ طریقے سے گرفتار کرنے پر پورے پاکستان میں لوگوں نے پرامن احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے کے لیے مشتعل افراد کو کارکنان کے ہجوم میں شامل کیا گیا۔ اب عمران خان پورا بیک گراؤنڈ بتا رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہوئی، کیا کیا ہوتا رہا اور کس طریقے سے یہ فائدے اٹھائے گئے اس ہجوم کے اور ان لوگوں کے جذبات کو بھڑکا کے کس طریقے سے فائدے اٹھائے گئے۔ یہ عمران خان اپنے خط میں کہتے ہیں کہ صورتحال سے فائدہ اٹھانے کے لیے مشتعل افراد کو کارکنان کے ہجوم میں شامل کیا گیا۔ عمران خان نے اپنے خط میں مزید کہا کہ 9 مئی کو بہانہ بنا کر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے کی کوشش کی گئی، ریاستی جبر سے پاکستان تحریک انصاف کا نام و نشان مٹانے کی کوشش کی گئی۔ سینکڑوں گرفتار کارکنان کو ملٹری حراست میں دے دیا گیا۔ میرے وکیل انتظار حسین پنجھوتا کو اغوا کر کے شدید ذہنی اذیت دی گئی اور جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اب تو پاکستان تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں جن کے توسط سے یہ جو سینڈر ہے یہ خط جو کوریئر کے ذریعے اس میں جو نام لکھا گیا ہے سینڈر میں، وہ نعیم حیدر پنجھوتا ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے وکیل بھی ہیں، اور سب سے پہلے وہ ان کو مختار خاص بنایا گیا تھا۔ عمران خان نے اسپیشل پاور آف اٹرنی دیا تھا کہ وہ مقدمات میں عمران خان کے بہاف پر پیش ہو سکتا ہے اور وہ تمام کی تمام جو کارروائی ہے اس کو اٹینڈ کر سکتا ہے۔ اب اس کی جانب سے یہ انتظار پنجھوتا کا تو کچھ دن پہلے دکھایا بھی گیا ہے باقاعدہ طور پر جو ان کی جانب سے، اور بتایا گیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی جانب سے وہ تصویر دکھائی گئی ہے، اور تصویر دکھا کے سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ دکھایا ہے کہ یہ انتظار پنجھوتا گرفتاری سے پہلے کا ہے اور یہ انتظار پنجھوتا گرفتاری کے بعد کا ہے، چونکہ عمران خان سے ملاقات، بشرا بی بی سے ملاقات اور پھر ان کا جو پیغام ہے وہ باہر لے کے آنا، وہ پیغام سب کو دینا، وہ انتظار پنجھوتا کرتے تھے، تو اس کا ذکر کیا۔ اب نعیم حیدر پنجھوتا کہہ رہے ہیں، انہوں نے کل بھی ٹویٹ کیے، آج بھی ٹویٹ کیے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے بھی کہا گیا ہے کہ یا آپ خاموش ہو جائیں یا آپ کا حشر انتظار پنجھوتا والا کیا جائے گا، یہ خود نعیم پنجھوتا کہہ رہے ہیں۔ تو عمران خان کہتے ہیں کہ جو میرے وکیل ہیں انتظار پنجھوتا، ان کو اغوا کر کے شدید ذہنی اذیت دی گئی اور جسمانی تشدد کا بھی نشانہ بنایا گیا۔ عمران خان نے اظہر مشوانی کے بھائیوں کا بھی ذکر کیا کہ جن کو غائب کیا گیا، اور کئی مہینے پہلے ایک بھائی کئی مہینے غائب رہا، پھر دونوں بھائی کئی مہینے غائب رہے، اور جس کی وجہ سے انہوں جو اظہر مشوانی ہے ان کو بیرون ملک جانا پڑا۔ ابھی عمران ریاض خان کا جو معاملہ ہے، عمران ریاض خان اتنا لمبا عرصہ کئی مہینے وہ غائب رہے، پھر اس کے بعد وہ منظر عام پہ آئے، اس کے بعد پھر وہ حج کے لیے جا رہے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا، پھر وہ کئی دن گرفتار رہے اور پھر وہ روپوش رہے، اور پھر ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان کے اوپر اٹیک بھی ہوا، ان کو دوبارہ غائب کرنے کی کوشش بھی کی گئی، اور وہ پھر اب برطانیہ پہنچ چکے ہیں، اور وہ اب یہ بتاتے ہیں کہ وہ خیریت سے برطانیہ پہنچ گئے ہیں، لیکن وہ ساری صورتحال بھی وہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے اور کن حالات سے وہ نکلے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ انتظار پنجھوتا کے بادیاب ہونے پر جو تصاویر سامنے آئیں اس نے پوری قوم کو پریشان کر دیا۔ حیران کن طور پر جب 1 نومبر کو اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ اگلے 24 گھنٹوں میں انتظار پنجھوتا کو بادیاب کروا لیا جائے گا، تو اگلے ہی دن پولیس کی جانب سے انتظار پنجھوتا کے اغوا برائے تاوان کی جھوٹی کہانی قوم کے سامنے لا کر اسے بادیاب کروانے کا ڈھونگ رچایا گیا۔ عمران خان نے چیف جسٹس کے نام خط میں مزید لکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان علی بلال اور ذل شاہ پولیس حراست کے دوران جاں بحق ہوئے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں واضح ہے کہ شدید تشدد اور مسلسل خون کے بہاؤ کے باعث ان کی موت واقع ہوئی۔ 9 مئی واقعہ کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے 17 کارکنان بشمول مرکزی رہنماؤں کو جبری طور پر لاپتہ کر دیا گیا۔ عمران خان نے جو ہے وہ کہا کہ 9 مئی واقعہ کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے 17 رہنماؤں کو لاپتہ کیا گیا، پھر جو بھی پریس کانفرنس کرتا تھا اس کے بعد اس کو معافی مل جاتی تھی، جو پریس کانفرنس نہیں کرتا تھا ان کو معافی نہیں ملتی تھی۔ خط میں کہا گیا کہ 9 مئی کے بعد 19 لوگوں کو غائب کیا گیا، جبکہ 8 فروری کے بعد مزید 39 لوگوں کو غائب کیا گیا۔ اس سب کے دوران اخبارات اور مین اسٹریم میڈیا چینلز پر بطور سابق وزیر اعظم اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی میرا نام لینے پر بھی پابندی عائد کی گئی۔ پچھلے 18 ماہ میں پاکستان کی تاریخ میں بدترین سینسرشپ کا میڈیا کو سامنا کرنا پڑا، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین
رہنماؤں کو بھی گرفتار کیا گیا۔ پھر ایک کے بعد ایک مقدمے میں جو گرفتاری ہے، انہوں نے پھر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلوں کا بھی حوالہ دیا کہ ایک مقدمے میں ضمانت ہوتی۔ کل پاکستان تحریک انصاف کے 342 کے قریب لاہور ہائی کورٹ نے ان کی ضمانتیں منظور کی اور ان کو جوڈیشل کیا، ان کے جو جسمانی ریمانڈ کے فیصلے تھے ان کو کالعدم قرار دیا۔ اس پر ان کو مزید 4 مقدمات میں گرفتار کر کے 5 دن کا جسمانی ریمانڈ بھی لے لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کہہ رہی ہے کہ جی ان کا جسمانی ریمانڈ نہیں بنتا اور ان کو رہا کیا جائے اور ان کے خلاف کارروائی ختم کی جائے۔ ان کو مزید 4 مقدمات میں گرفتار کر کے 5 دن کا ریمانڈ لیا گیا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کہہ رہی ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ نے یہ تمام کی تمام تفصیلات، 26 نومبر کتنے لوگوں کی ڈیتھ ہوئی، ہر بندے کا نام، ایڈریس، پوری تفصیل دی ہے۔ پھر کتنے لوگ زخمی ہوئے، کتنے لاپتہ ہیں، کتنے گرفتار ہوئے، کون کون کس طریقے سے ان کے اوپر تشدد کیا گیا، شہباز گل کا بھی واقعہ، اس کے علاوہ جو اعظم سواتی کا واقعہ، باقی پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ نے تمام کی تمام تفصیلات لکھی ہیں۔ تمام تر صورتحال چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے رکھی ہے، جسٹس امین الدین خان جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں ان کے سامنے رکھی ہے، اور اب دنیا کو بھی عمران خان نے اپنے ٹویٹر کے ذریعے جو ہے وہ تمام تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے وہ شیئر کر دیا۔ اب وہ پبلکلی شیئر کر دیا گیا ہے وہ خط بھی اور تمام کی تمام تفصیلات۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔